बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं सैयद अनवारुल हसन और आप देख रहे हैं प्रोग्राम सच तो ये है। पीटीवी न्यूज़ इस्लामाबाद स्टूडियो से। नाज़रीन, दोहा मुज़ाकरात में बड़ा ब्रेक थ्रू हो गया है। बड़े तवील मुज़ाकरात हुए पाकिस्तान और अफगानिस्तान की मुज़ाकराती टीमों के दरमियान। कतर इसको होस्ट कर रहा था और अब नतीजा ये निकला है कि दोनों मुमालिक जंग बंदी पर रजामंद हो गए हैं। दोनों के दरमियान इत्तेफाक राय हो गया है। एक बड़ी डेवलपमेंट है और बड़ी मुस्बत पेशरफ्त है। कतर की वजारत खारजा की जानिब से बयान जारी हुआ है जिसमें उन्होंने कहा कि कतर और तुर्की की सालसी में ये इत्तेफाक राय हुआ है और दोनों मुमालिक अफगानिस्तान और पाकिस्तान के दरमियान ये भी बात तय हो गई है कि आइंदा इस तरह की मुशावरत जारी रहेगी और मुस्तकिल अमन और इस्तेकाम के लिए एक मैकेनिज्म भी वज़ा किया जाएगा। वज़ीर दिफा ख्वाजा मोहम्मद आसिफ साहब, जो पाकिस्तान के डेलीगेशन को लीड कर रहे थे, उन्होंने भी कहा है कि अब पाकिस्तान की सरजमीन पर अफगानिस्तान से दहशतगर्दी के हमले नहीं होंगे, ये फिलफोर इनको रोकना होगा। ये पाकिस्तान की सबसे प्रायोरिटी भी थी और पिवटल पॉइंट था जब कल हम प्रोग्राम कर रहे थे। और आर्मी चीफ फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर साहब ने भी कहा था कि कतई तौर पे इसको नहीं बर्दाश्त किया जाएगा कि प्रॉक्सीज फितनल खवारिज पाकिस्तान पर हमलावर हो, अफगानिस्तान की सरजमीन इस्तेमाल हो। तो ये बात जो है वज़ीर दिफा ने कहा है कि ये कन्वे की गई और इस पर इत्तेफाक किया गया है। सबसे बड़ा सवाल यह है कि अब इस तसलसल को कैसे बरकरार रखा जाएगा जंगबंदी के हवाले से। वज़ीर दिफा ख्वाजा मोहम्मद आसिफ साहब ने यह भी कहा कि अब 25 अक्टूबर को यानी कमिंग सैटरडे इस्तांबुल में दोबारा नशिस्त होगी वफूद की सतह पर और डिटेल्स जो है वो एक दूसरे के साथ शेयर की जाएंगी। नायब वज़ीर आज़म सेनेटर इसाक डार साहब, जो वज़ीर खारजा भी हैं, उन्होंने ये जो मुआहदा हुआ है इसको दुरुस्त सिमत में पहला कदम करार दिया है। इस हवाले से हम खुसूसी गुफ्तगू करेंगे और उसके लिए हमें ज्वाइन किया है लेफ्टिनेंट रिटायर्ड मोहम्मद सईद साहब ने, फॉर्मर चीफ ऑफ जनरल स्टाफ। बहुत शुक्रिया जनरल साहब प्रोग्राम सच के लिए वक्त निकालने के हवाले से। मैं आपकी गुफ्तगू सुन रहा था, जाहिर बात है जब ये सारा अमल हो रहा था, तालिबान जब आए उस वक़्त आप हाजिर सर्विस थे और तमाम आपकी मुलाकातें भी हुई होंगी, आपकी मुशाहिदात भी हैं। एक दफ़ा फिर इत्तेफाक राय हुआ है जो कि अच्छी बात है। लास्ट संडे जब हम शो कर रहे थे तो उस वक्त हॉस्टिलिटीज़ थी, हमले जारी हो रहे थे, वहाँ से गोलाबारी और हम उनको दंदान शिकन जवाब दे रहे थे। क्या कहेंगे आप इस पेशरफ्त को, कितना मानीखेज समझते हैं और आप समझते हैं कि इसका तसलसल बरकरार रहेगा? ये एक बहुत ही अहम पेशरफ्त है। अहम पेशरफ्त इसलिए है कि जब ये बॉर्डर के ऊपर क्लैशेस शुरू हुए, मैं इसको जंग नहीं कहूंगा जी, बॉर्डर स्क्रिमिशेस जब शुरू हुई तो इंडिया डिप्लोमेटिकली मीडिया के थ्रू, उनके प्रोपेगेंडा कैंपेन के थ्रू, मटीरियली हर लिहाज से कूद पड़ा था पूरी तरह से। उनकी कोशिश ये थी कि किसी तरह से वेस्टर्न बॉर्डर पाकिस्तान का पूरी तरह एक्टिवेट हो जाए। कोई भी इंडिपेंडेंट एनालिस्ट जो इंडिया से सोशल मीडिया पे फीड्स आ रही थी, जो उनके न्यूज चैनल कह रहे थे, उसका एनालिसिस करे तो साफ पता चलता है कि वो एक पूरी तरह से कोशिश कर रहे थे जज्बात को भड़काने की अफगानिस्तान की तरफ जी। एंड इसी तरह हमारे यहाँ जहाँ कहीं कोई राय में तफरीक थी तो उस तफरीक को बढ़ाने के लिए भी वो पूरी तरह से इन्वॉल्व थे। तो बहुत अहम बात इसमें यह है कि वो अपने अजाइम में जिस तरह मई में कामयाब नहीं हुए थे तो इसमें भी वो कामयाब नहीं हुए। अच्छा, जहां तक बायलेटरल कॉन्टेक्स्ट है पाकिस्तान और अफगानिस्तान के दरमियान, ये एक बहुत ही मस्बत और खुशाइंद डेवलपमेंट है कि बैठ के ये तय कर लिया गया। और उसमें जो एक बहुत अहम लाइन है दोहा की स्टेटमेंट में वो ये कि दोनों ने इत्तेफाक किया कि दोनों गवर्नमेंट्स काम करेंगी पाकिस्तान के ऊपर जो टेररिज्म हो रही है इसको एड्रेस करने के लिए। वहां अफगानिस्तान का नहीं जिक्र किया गया और से पढ़े तो कहा कि दोनों गवर्नमेंट्स मिलकर काम करेंगे कि पाकिस्तान में जो ये कार्रवाइयां हो रही हैं इसका कोई हल निकाला जाए। अच्छा, इससे भी अहम बात यह है कि जब भी दो अफ्रीकैन में कोई झगड़ा या कोई तनाजा हो तो और उनमें कोई बहुत ज्यादा ट्रस्ट ना हो, इत्तेमाद की कोई फजा ना हो, तो हमेशा से एक ही तरीका रहा जाता है कि आप किसी ऐसी पार्टी को इन्वॉल्व कर लें जिसको दोनों ट्रस्ट करते हैं। पिछले 15 साल में कतर का बहुत ही मजबूत रिलेशनशिप रहा है टीटीए के साथ जी। पूरी दुनिया को से बात करने के लिए ना सिर्फ उन्होंने सहूलतकारी की बल्कि मुसलसल और मुस्तकम प्लेटफॉर्म दिया टीटीए को। इसी तरह पाकिस्तान के दोहा के साथ ताल्लुकात जो हैं वो टीटीए से भी बहुत पुराने हैं और बहुत मजबूत हैं और हालिया महीनों में उनमें बहुत अहम पेशरफ्त भी हुई। तो एक ट्रस्टेड पार्टनर दोनों साइड से जो है वहां बैठ के ये मुआहदा हुआ। जहां तफसीलात तय होनी है तुर्की, तो तुर्की
पाकिस्तान अफगानिस्तान ट्राईपार्टाइट फोरम एक चल रहा है कि 2010-11 से, और हमेशा से दोनों तरफ से सदूर और वजीर आजम उसमें जाके पार्टिसिपेट करते रहे हैं। तो तुर्की को भी जमीनी हकायक का पता है, उनको पता है कि असल मसला क्या है। तो यहाँ मैं ये कहना चाहूंगा कि जो सहूलतकारी के लिए दोनों लोग हैं वो मुखलिस हैं, सिंसियर हैं, पाकिस्तान के साथ उनके बहुत अच्छे ताल्लुकात हैं, अफगानिस्तान के साथ उनके अच्छे ताल्लुकात हैं। तो इसका अच्छा नतीजा निकलेगा, बशर्ते के ये जिम्मेदारी अफगानिस्तान के लोग और पाकिस्तान के लोग सिर्फ उन पे ना छोड़ें जिन्होंने मुज़ाकरात करने हैं, सब इसमें पार्टिसिपेट करें, मीडिया, सिविल सोसाइटी सब इसके बारे में मुस्बत बात करें। कोई ये ना करे कि जी हमारा अपर हैंड है, वो कहीं कि हमारा अपर हैंड है, वो उधर से स्टाल अंगेजी वाली बात करें, हमारी तरफ से यूं करे। तो सबको लीडरशिप के लेवल से लेकर हर एक को ऐसी बात करनी चाहिए जो कि इसमें इस प्रोसेस को आगे ले जाने में कोई मस्बत किस्म की कोई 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 इनपुट दे सके, कोई मदद फ्राहम कर सके, बजाय इसके कि पिछले 8-10 दिन के इवेंट्स को ज़हन में रख के दोनों तरफ से बयानबाजी की जाए। वेरी तो इंपॉर्टेंट इसको कामयाब बनाने के लिए इंटरलोक्यूटर्स की जिम्मेदारी नहीं, सबकी जिम्मेदारी, सबकी जिम्मेदारी एज अ होल। ये तो सर हमने बड़ा नुकता उठाया जो गठजोड़ है। जनरल सही साहब, मैं जानना चाहूँगा अफगान तालिबान और फितनल खवारिज के दरमियान, उसमें आप समझते हैं कि इसके बाद वाक़तन दरार पड़ जाएगी? क्योंकि आज भी जो हमने अपने टेलीविज़न पे देखा, जो खुदकुश बमबार है नेमतुल्लाह जिसका नाम बताया जा रहा है, जुनूबी वज़ीरिस्तान से फ्रंटियर कोर और सिक्योरिटी फोर्सेस ने मिलकर उसको गिरफ्तार किया है, और जो वो बातें बता रहा है कि उनकी अफगान तालिबान जहन साजी करते हैं और उनको खुदकुश बमबार के लिए तैयार करते हैं, और उसने होशरुबा इंकिशाफात किए हैं कि जब वो पाकिस्तान के करीब पहुंचा तो जब उसने अजान की आवाज़ सुनी तो उसको तब जाके ये इदराक हुआ कि ये तो मुसलमान हैं। तो ये जो नेक्सस है, इस नेक्सस को अफगान तालिबान अपने आप को कंप्लीटली डिटैच कर पाएंगे, इसको तोड़ देंगे, ये विल है उनमें? जी ये हकीकत है कि पिछले चंद माह में बढ़ के साल से ज्यादा अरसे से जब तश्कील उधर से आती है कोई अफगानिस्तान से, तो उसमें अफगानी बहुत शामिल होते हैं। पहले सिर्फ टीटीपी के लोग थे जी, अब वहां उसमें टीटीए के और अफगान नेशनल्स बहुत शामिल होते हैं। बहुत सारों की बॉडीज वो यहाँ से लेके गए जिनको मारा हमारी फोर्सेस। अब इशू ये है कि जो एक अलायंस, जो एक पार्टनरशिप, जो भी कोई किसी किस्म का आपस में एक एग्रीमेंट इवॉल्व हो जाए 2-3-4 दहाइयों के ऊपर, तो वो ओवरनाइट तो खत्म नहीं होता। इसका इदराक तो पाकिस्तान के पॉलिसी मेकर्स को हमेशा से था, इसलिए 2021 से अब तक बड़ी पेशेंस के साथ सबने अफगानिस्तान के साथ डील किया, बात की, हर सतह पे बात की। 2 चीजें चाहिए टीटीए को जिसके बाद ये नेक्सस टूट सकता है। पहली, टीटीए को अब सोचना पड़ेगा एक स्टेट्समैन की तरह, उनको अफगानिस्तान के मुस्तकबिल को ज़हन में रखते हुए एक स्टेट्समैन की तरह ये सोचना पड़ेगा, गुरिल्ला लीडर की तरह नहीं, कि क्या है अफगानिस्तान के लोगों के मफाद में। क्या ये टीटीपी की और टीटीए की जो रफाकत है, जो भी उसको आप नाम देना चाहें, वो लॉन्गर रन में अफगानिस्तान के लोगों के लिए ज्यादा हेल्पफुल होगी, या पाकिस्तान के साथ एक पीसफुल कोऑपरेटिव कोएग्जिस्टेंस का मॉडल ज्यादा अफगानिस्तान के लोगों को फायदा पहुंचाएगा? ये कॉस्ट बेनिफिट एनालिसिस उन्होंने करना है, और अगर वो अपने मशावरती फोरम्स में बैठ के ये कॉस्ट बेनिफिट एनालिसिस कर पाए तो उनको साफ पता चलेगा कि पाकिस्तान जो उनके लिए अहमियत रखता है वो टीटीपी नहीं रखती। और अगर उनकी अंदरूनी कंसल्टेशंस में ये बात उनको समझ आ गई, तो ये बात फिर ये समझ उस विल में ट्रांसफॉर्म करेगी जो इस नेक्सस को तोड़ेगी, जो आज बिल्कुल नहीं है। इससे पहले 4 साल में उन्होंने कोई ऐसी विल डेमोन्स्ट्रेट नहीं की जिससे पता चले कि वो टीटीपी को कंट्रोल करेंगे या नहीं। अब दूसरी बात है कि क्या उनमें कैपेसिटी है कंट्रोल करने की। ये जो उधर पेश करते हैं कि वो कैपेसिटी नहीं है, वो बिल्कुल झूठ बोलते हैं। अच्छा, उनमें कैपेसिटी, उनका अमीर एक ऑर्डर दे दे, एक फतवा दे दे, जरूरत नहीं है टीटीपी वालों की बाहर निकल के बॉर्डर क्रॉस के करके वो कार्रवाई करें। अच्छा, आप अमीर हैबतुल्ला अगर ये कह दें, एक दफ़ा आप कह रहे हैं कि अगर फतवा दे दें तो ये फिर चाहे वो फितनल खवारिज वाले हैं ये वहाँ से नहीं आएंगे और टीटीए जो है वो उनको उनमें रीइंफोर्स करेगा। मैं आपकी इसकी भी तवज्जो जानना चाहूँगा। फतवा भी दें और उनको क्लियरली बताएं कि आप हमारी बैत में नहीं रहेंगे उसके बाद अगर आपने यही रास्ता इख्तियार किया।
اور پھر جتنے بھی بارڈر ریجنز ہیں وہاں پہ جو ان کے ٹی ٹی اے کے اپنے کمانڈر ہیں جی ان کو بتائیں کہ ان کوئی ویپن نہیں دے گا، ان کو بارڈر کراس کوئی نہیں کرائے، ان کی پوسٹیں بارڈر کراس کرتی ہیں، ان کو پتہ ہے کون سے سوسائڈ کے مرکز ہیں، ان کو پتہ ہے ٹریننگ کے کون سے کیمپ ہے، وہ بند کرانا چاہیں تو ایک آرڈر سے کرا سکتے ہیں، ایسا نہیں ہے کہ وہ اوکے بہت کمزور ہیں اندرون کھانا، ٹھیک ہے ایک آرڈر کے تحت کہ کوئی اوپیم نہیں اگوائے گا، جب وہ دیتے ہیں 5 دن میں لوگ اس سے دور ہٹ جاتے ہیں، تو ان کی ایک ٹپیکل اتھارٹیٹیو رجیم ہونے کی وجہ سے کیپیسٹی ہے اگر وہ کرنا چاہیں۔ اچھا جج صاحب آپ نے کہا ان کی اگر اندر انٹرنل ڈسکشن ہوئی، کچھ رپورٹس یہ بھی ایمنیٹ ہو رہی ہیں جو افغان صحافی ہے کہ وہاں اندر کی صورتحال بھی کوئی اتنی آئیڈیل نہیں ہے، اس میں بھی کافی دوریاں پائی جاتی ہیں اور حقانیز اور جو کندھاری طالبان ہیں ان کے اختلافات کی خبریں وہیں سے ایمنیٹ بھی ہو رہی ہیں، اس پہ بھی آپ کا کومنٹ چاہوں گا۔ اور جو ان کے عبوری وزیر خارجہ جب بھارت میں موجود تھے، لیکن آپ نے ویسے صحیح کہا کہ بھارت میں تو صف ماتم بچھی ہوئی ہے، وہ تو سمجھ رہے تھے کہ پتہ نہیں اس کا رائی کا پہاڑ بنا رہے تھے، اور وہ افغان کرکٹ ٹیم نے اور کرکٹ بورڈ نے جب پاکستان سے ٹرائی سیریز کھیلنے سے انکار کیا تو اس پر بھی وہ آئی سی سی بھی بیچ پہ کود پڑے، اور جو ایک الزام لگایا گیا کہ مبینہ طور پہ افغان کرکٹرز جو ہیں اس سٹرائکس میں جو ہیں وہ جاں باک ہو گئے ہیں، جس میں کوئی صداقت نہیں ہے۔ جاننا میں چاہ رہا ہوں امیر متقی خان صاحب سے جب سوال وہ کہتے ہیں ہی نہیں یہاں پر، تو وہ تو ان کی ایگزسٹنس کو مان ہی نہیں رہے تھے، تو آپ سے میں جاننا چاہ رہا ہوں کہ اب یہ آپس کا جو ہاؤس ان آرڈر ان کا نہیں ہے، ان میں اتفاق رائے ہو جائے گا کہ ہوموجینس گروپ نہیں ہے نا طالبان ایک؟ جی دیکھیں، یہ تو جو افغانستان کی سچویشن پہ کمنٹ کر رہے ہیں 2021 سے، وہ سب کہتے ہیں کہ کنداریز میں اور کابل میں یا کنداریز میں اور کانیز میں ایک تقسیم ہے، ایک ڈیوائیڈ ہے، ایک اختلاف رائے ہے، جی لیکن پچھلے 4 سال میں کیا اس اختلاف رائے نے کوئی ایسا ایونٹ، کوئی ایسی بہت بڑا کوئی ٹریجڈی، کوئی ایسا بڑا ٹوٹلی بریک اپ گورننس کے اندر پروڈیوس کیا ہے جو ہمیں نظر آیا ہو کسی کو؟ بالکل نہیں۔ تو اس سے کیا اخذ کیا جا سکتا ہے کہ اختلاف رائے ہوتے ہوئے بھی امیر کا ہولڈ بہت ہے اب بھی پورے کے پوری گورننس پہ اور اس موومنٹ کے سٹرکچر پہ جو گورنمنٹ کے میں ٹرانسفارم ہوا۔ یا تو کہیں 4 سال میں جو اختلافات تھے اس سے یہ 5 دفعہ فائر فائٹنگ ہوئی لیڈرشپ کے درمیان، یہ 20-25 لوگ جو ہیں وہ چھوڑ کے گورنمنٹ چلے گئے کہیں اور، یہ 10 لوگ جو ہیں وہ افغانستان سے نکلے کہیں اور سائلم لے لیا انہوں نے، ایسا کچھ نہیں ہوا۔ تو اختلاف رائے اگر ہے تو وہ کوئی اس طرح کا نہیں ہے کہ وہ ٹھیک رکاوٹ بن جائے گا بڑے پالیسی ڈیسیژن میں۔ جہاں تک بات ہے کہ انڈیا کی، جی انہوں نے جو کرکٹرز کے اوپر پروپیگنڈا کیا یا کچھ کیا، جی جی انڈیا کوئی کسی قسم کی بھی اپرچونٹی ایسی نہیں جانے دے گا جہاں وہ افغانستان کے عام لوگوں میں ایک نفرت جو ہے پاکستان کی طرف اس کو بھرپور طریقے سے انفیوز کر سکیں۔ اچھا، افغانستان کی جو کرکٹ کی ٹیم ہے، میں بڑا فین ہوں اس ٹیم کا، اچھا پاکستان میں سب کرکٹ دیکھتے ہیں تو میں بھی دیکھتا ہوں، جی جی بہت پیشنیٹ کرکٹرز ہیں۔ بالکل اب وہ چونکہ ایوالو ہو رہے ہیں تو ان کو ٹائم لگے گا کنسسٹنسی لانے میں، لیکن بہت پیشنیٹ ہیں، بہت جان مار کے کھیلتے ہیں، ایکسائٹنگ کرکٹ کھیلتے ہیں۔ تو پاکستان میں کرکٹ کے جو لورز ہیں دے ریسپیکٹ افغان کرکٹ ٹیلنٹ اینڈ افغان کرکٹ ٹیم، وہ بنی ہی پاکستان میں ہے، جی وہاں نہیں بنی، یہی بنی ہے وہ ٹیم، بالکل سارے یہیں رہتے رہے، یہیں کھیلتے رہے۔ تو پاکستان نے جو ٹارگٹ کیا وہ پاکستان نے کلیئرلی بتا دیا کہ ہم نے کس کو ٹارگٹ کیا، وہاں سے بہت ساری ایویڈنس ان کی طرف سے خود جو ٹارگٹ ہوئے باہر نکلی، کسی نے اب تک یہ تو نہیں کہا کہ یہ کرکٹ ٹیم تھی جو ٹارگٹ ہوگی۔ اب جیسا کہ عام طور پہ کیا جاتا ہے اسپورٹس کی گورننگ باڈیز کو، آئی سی سی کو چاہیے تھا کہ وہ اتنی پیشنس رکھتے کہ وہ کریڈیبل ایویڈنس تھرو آفیشیل سورسز کو آنے دیتے اور اس کے اوپر کوئی اپنا ری ایکشن دیتے۔ کرکٹ فیلڈ کے اوپر اگر کوئی ہینڈ شیک نہیں کرتا تو اس کو ری ایکٹ کرنے میں یا آفیشیل پوزیشن لینے میں اس میں وہ ٹائم لیتے ہیں۔ اور یہاں ایک اتنی بڑی بات سوشل میڈیا پہ فیڈ ہوتی ہے انڈیا کی طرف سے، اور اس میں چند گھنٹوں میں وہ پوزیشن لے لیتے ہیں۔ آئی تھنک اس کا آئی سی سی کو خود نقصان ہوگا، ان کی اپنی کریڈیبلٹی کو اور اپنی پوزیشن کو۔ یہ بہت انہوں نے احمقانہ، میں کہوں گا کہ جی فیصلہ کیا ہے، بہت احمقانہ اور حرکت کی ہے، اجلت میں کیا ہے سر انہوں نے۔ میں اجلت میں کیا۔ جی سر یہ بھی آپ سے جاننا چاہوں گا کہ ہمیں یہ بتایا جاتا تھا کہ یہ حافظ گل بہادر گروپ جو پکتیتا میں تھے اور ان پہ یہ اسٹرائک کی گئی، نور علی محسود جو ٹی ٹی پی کے سربراہ ہیں اور جو ان کے اسپلنٹر گروپس ہیں، وہ ایک ریوالونگ ڈور ہے، جب پاکستان کی سیکورٹی فورسز ان کو گرفت میں لینے لگتی ہیں تو ریوالونگ ڈور کھل جاتا ہے اور افغانستان کی واپس وہاں دوڑ لگا دیتے ہیں۔ اگر یہ ریوالونگ ڈور بند ہوتا ہے جیسے اس معاہدے میں انہوں نے عہد کیا ہے، اس عزم کا اظہار کیا ہے، آپ سمجھتے ہیں کہ ہم ان کا صفایا کر ڈالیں گے ونس فار آل؟ جی بالکل، یہ فنڈامنٹل
बुनियादी जो तकाजा है मौजूदा हालात का वो ये है कि पाकिस्तान जो कुछ भी करना पड़े वो करके अफगानिस्तान को इस रास्ते पे लाए कि जहां अफगानिस्तान पाकिस्तान अफगानिस्तान बॉर्डर को एक ऐसा बॉर्डर तस्लीम करे जैसा इंटरनेशनल सिस्टम के अंदर होता है। जी। और क्रॉस द बॉर्डर मूवमेंट के जो राइज तरीकाकार हैं पूरी दुनिया के अंदर, और उनके अपने भी जो तरीकाकार हैं बाकी हमसायों के साथ, उस तरीकाकार के ऊपर हमारे साथ अमल पैरा हो, तो तब ये जिसको आप रिवॉल्विंग डोर कह रहे हैं तब ये बंद होगा। और ये करना कोई मुश्किल नहीं है और कोई इलीगल नहीं है, इंटरनेशनल लॉ के अगेंस्ट नहीं है। वो अपना मुद्दा के ये इसको हम ड्यूरेंट लाइन कहते हैं और इसको हम मुस्तरा का बॉर्डर नहीं मानते। अब उन्होंने उस दुनिया में रहना है, किसी इंटरनेशनल लीगल फोरम पे ले जाना चाहते हैं, बायलेटरली इंटरनेशनल लॉ के तहत डिस्कस करना चाहते हैं, जैसे डिस्कस करना चाहते हैं वो पाकिस्तान को बताएं, क्योंकि इंटरनेशनल लॉ के तहत लीगल फ्रेमवर्क के तहत हर लिहाज से वो एक ऐसा ही इंटरनेशनल बॉर्डर है जो दुनिया में और कहीं भी दो हमसाया ममालिक में है। तो वो जो चाहते हैं, जिस तरह से चाहते हैं उसको फॉर्मलाइज करना, डिस्कस करना, वो डिस्कस कर लें, लेकिन रास्ता यही है, बुनियादी रिक्वायरमेंट यही है कि इसको वो जिस तरह एक बॉर्डर होता है उस तरह बॉर्डर माना जाए और इसके दोनों तरफ की मूवमेंट वो की जाए जैसे होनी चाहिए। ईस्टबर्न राइट कोई चीज नहीं है। जो 1893 का ड्यूरेंट लाइन का एग्रीमेंट इनके अमीर अब्दुर्रहमान और उस वक्त के ब्रिटिश इंडिया में हुआ है, उसके फ्रेमवर्क को कोई भी विजिट कर ले, उसमें कोई प्रोविजन नहीं है ईस्टबर्न राइट। ठीक, वेरी मुस्तकबिल की तरफ वैसे चलना चाहिए। हाँ, ये सर, ये आपने इंपॉर्टेंट नुकता उठाया। दूसरा मैं जन साहब से जानना चाहूँगा, क्योंकि ज़ाहिर बात है आपने कोर कमांडर भी आप रहे हैं, अब नए चेंज ऑफ गार्ड्स भी हुआ है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, चूँकि खैबर पख्तूनख्वा का बॉर्डर बहुत ज़्यादा लगता है, बलूचिस्तान का लगता है, उनके वज़ीर आला जो हैं वो पहले कबायली ज़ब्तशुदा इलाके से आए हैं, आफरीदी हैं, उन्होंने ग्रैंड जिरगा बुलाने का ऐलान किया है। पाकिस्तान आर्मी वहाँ पर टारगेटेड ऑपरेशन भी कर रही है, इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन कर रहे हैं, और DGISPR ने हमें बताया कि 15 सितंबर तक 10,000 से ज़ायद IBOs इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशंस खैबर पख्तूनख्वा में किए जा चुके हैं। आप समझते हैं कितना इंपॉर्टेंट होता है कनेक्ट होना कबायली अवाम का फोर्सेस के साथ, ताकि ये जो अनासिर हैं मुट्ठी भर हैं और ये जो है निफाक भी डालते हैं और नुकसान भी पहुंचा रहे हैं, इनका कला कमा किया जा सके। वो कनेक्ट कितना इंपॉर्टेंट है सर टुवर्ड्स द एंड बिटवीन द डिसाइसिव मैसेज? जो पब्लिक सपोर्ट है वो डिसाइसिव है, उससे अहम कोई और फंडामेंटल नहीं है। एंड अगर पब्लिक सपोर्ट सही तरह से वाज़े तौर पर एक तरफ आ जाए रियासती मिशनरी की तरफ, तो ये सबसे बड़ा एनेबलर है। और हमारे सुनने वालों को इसकी एक सादा सी मिसाल मैं देता हूं कि रावलपिंडी, इस्लामाबाद, कराची, लाहौर, यहाँ कोई भी माजी में जो भी वाकयात हुए दहशतगर्दी के, सुसाइडल फायरिंग, IEDs के, फर्ज करें खुदा न खासा इस्लामाबाद में कोई कार्रवाई कल करना चाहता है, तो वो तश्कील जब या ग्रुप ड्यूरेंट लाइन पाकिस्तान अफगानिस्तान बॉर्डर क्रॉस करेगा तो इस्लामाबाद में पहुंचने तक उसको बहुत सारी जगहों पे पनाह लेनी पड़ेगी, कहीं ना कहीं उसको रुकना पड़ेगा, आखिरी जगह पे पहुंच के जिसको भी उसने टारगेट चुना है उसकी कोई रेकी करनी पड़ेगी, कोई प्लान फाइनल करना पड़ेगा, फिर अपने लोगों को, अपने असला को, अपनी जैकेटों को, हर चीज को वहां ट्रांसपोर्ट करना पड़ेगा सारी चेक पोस्ट से निकाल के, और फिर आखिरी दिन वो काम करेगा। तो ये जो पूरा रास्ता है बॉर्डर से लेकर, रास्ते में जितने लोग आ रहे हैं, आसमान से तो नहीं एकदम गिरती ना तस्वीर या ग्रुप, वहां कोई ना कोई तो उनको होस्ट करता है, किसी न किसी की आंखों के सामने से वो गुजरते हैं, जो कोई अपने मसलक की बुनियाद के ऊपर, जो कोई लसानी अपने जो ताल्लुकात हैं, एफिलिएशन है उसके ऊपर, जो कोई कबायली एफिलिएशन है उसके ऊपर, कुछ पैसे के लिए, ये सब कॉपरेशन तो चलता है, फैसिलिटेशन नीचे चलती है। ये सबसे बड़ा चैलेंज है हर सतह की लीडरशिप के लिए कि लोगों में ये अवेयरनेस पैदा की जाए और पार्टनरशिप पैदा की जाए कि अपने किसी किस्म की भी एफिलिएशन या अपने किसी फाइनेंशियल बेनिफिट के लिए अपने ही कंट्रीमैन के पीस को, अपने ही कंट्रीमैन की सेफ्टी को खतरे में ना डालें, कोऑपरेट करें पूरे स्टेट अपरेटस के साथ। ये तो डिसाइसिव चीज है और इसमें हम कामयाब कहेंगे कि एज अ मुआशरा अब तक नहीं हो सके पिछले 20 साल में। इंशाल्लाह तो बहुत
बिल्कुल आपने सही कहा कि ये बहुत अहम नुकता है सर। थैंक यू सो वेरी मच, बहुत शुक्रिया लेफ्टिनेंट जनरल मोहम्मद सईद साहब, फॉर्मर चीफ ऑफ। आपने बड़ी फिक्र अंगेज गुफ्तगू की और दलाइल के साथ। व्यूअर्स, ये बड़ा अहम नुकता है जो उन्होंने एंड में उठाया। हम ब्रेक पर जाएंगे, ब्रेक के बाद आएंगे जो हमारे मौजूद मेहमान पॉलिटिकल जमातों से ताल्लुक़ रखते हैं, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ और PTI से, उनके सामने हम रखेंगे। एक विफाक की हुकूमत है, एक की सूबा खैबर पख्तूनख्वा में हुकूमत है, कि कैसे वो जो लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड सईद साहब कह रहे थे, वो हमने एक चीज़ डिसाइसिव फैक्टर को पैदा करना है कि कोई क्लैरिटी होनी चाहिए पॉलिसी में और एक्शन में, तब जाकर इसके मतलूबा नताइज हासिल होंगे जो ख्वारजी हैं जिनका हम कला कम कर पाएंगे। एक छोटा सा वक्फा, दोबारा लौट के आते हैं, हमारे साथ रहिए। वेलकम बैक व्यूअर्स। जो पाकिस्तान और अफगानिस्तान के दरमियान जंगबंदी का मुआहदा तय पाया है, उस पर हमने गुफ्तगू की, इस पर सियासी रद्दअमल भी लेंगे और दूसरा ये भी जानेंगे कि अब पाकिस्तान की प्रायोरिटीज़ क्या होंगी जो अफगान मुहाजिरीन की वापसी का मामला है और खैबर पख्तूनख्वा बिल और बलूचिस्तान में बिलखसूस अमन आमा के क़याम के हवाले से। हमें ज्वाइन किया है हुज़ैफ़ा रहमान साहब ने। आप वज़ीर मुमलिकत हैं बराए कौमी विरसा और सकाफ़त, आपका बहुत शुक्रिया ज़ूम वीडियो लिंक पे। और हमें ज्वाइन किया है मुज़म्मिल असलम साहब ने। आप साबिक मुशीर ख़जाना हैं खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत के, और अभी जो रवां हफ्ते अहम नशिस्त हुई थी इस्लामाबाद में, जिसकी सरबराही वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान मोहम्मद शहबाज शरीफ साहब ने की, जिसमें वज़ीर आला मौजूद थे, लेकिन बावजूद खैबर पख्तूनख्वा की वज़ीर आला नहीं आए तो मुज़म्मिल असलम साहब उस इजलास में शरीक हुए थे। वो अफगान मुहाजिरीन की वापसी के हवाले से था। दोनों मौजूद मेहमानों को फॉर्म वेलकम। मैं गुफ्तगू का आगाज़ करूंगा हुज़ैफ़ा साहब आपसे। आज वज़ीर-ए-आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ साहब की साबिक वज़ीर-ए-आज़म नवाज शरीफ साहब से भी जाती अमर में मुलाकात हुई, जिसमें उन्होंने कहा कि पाकिस्तान की रेड लाइन है कि अगर उस पर कोई हमलावर होता है, पाकिस्तान हरगिज़ इसको बर्दाश्त नहीं करेगा। 8-10 रोज़ा हॉस्टिलिटीज़ थी, हम उसको जंग तो नहीं कह सकते, लेकिन कशीदगी थी, सरहदी झड़पें थीं अफगानिस्तान और पाकिस्तान के दरमियान। पाकिस्तान ने उनको जवाब दिया। अब मामला मेज़ पर आकर अमन मुआहदा या जंगबंदी का मुआहदा हुआ है। किस तरह देखते हैं आप इसको? आप समझते हैं कि इसका फॉलोअप होगा और अफगान तालिबान अपनी बात की पासदारी करेंगे? जी बहुत शुक्रिया जी। बिल्कुल हमारी तो हमेशा से ख्वाहिश रही है कि खित्ते में अमन रहे, और एक ज़ाहिर न्यूक्लियर स्टेट होने के नाते हम अफोर्ड भी नहीं कर सकते कि हमारे जो है मशरकी बॉर्डर के साथ मगरबी बॉर्डर पे भी तनाव हो। और हमने हमेशा कोशिश की है कि मगरबी बॉर्डर हो, उस पर भी जो है हमारे ताल्लुकात मिसाली हों। जी, ईरान के साथ एक लंबे अरसे तक ज़ाहिर है हमारे ताल्लुकात बहुत अच्छे नहीं थे, लेकिन अब मौका बना तो हमने उनसे भी ताल्लुकात अपने आइडियल किए। चाइना से वैसे हमारे एक मिसाली ताल्लुकात हैं। तो ऐसी सूरत हाल में अफगान बॉर्डर पर कशीदगी जो थी वो हमारे लिए भी परेशानी का बायस थी, लेकिन हम अपने मुल्क में अमन की कॉस्ट के ऊपर तो कोई चीज़ बर्दाश्त नहीं कर सकते ना। सही। वजह यह है कि हमने इन अफगानियों को जो है एक लंबे अरसे तक इनकी मेज़बानी की है, और आज जितने भी अफगान तालिबान जो हैं, जो उस वक्त वजीर हैं, कोई वजीर दाखिला है, चाहे हकारी नेटवर्क के लोग हैं, चाहे मुला हैबतुल्ला है, जितना भी चाहे कोल्ड वार रिजीम था, चाहे 1999 9/11 के बाद का रिजीम था, उसमें इनकी फैमिलीज, इनके बच्चे जो है वो पाकिस्तान में रहे, गो के वो कबायली इलाकों में रहे या कराची वगैरह में छुपे रहे, लेकिन पाकिस्तान ने इनकी मेज़बानी की। और उसका जवाब ही हमें लौटा रहे थे कि तहरीक तालिबान पाकिस्तान के जो दहशतगर्द जो जहन्नुम वासिल होने से बच गए थे, उनको ना सिर्फ जो है अफगानिस्तान में पुरअमन जो है वो माहौल दिया हुआ था, बल्कि उन्हें हमारे बॉर्डर्स के साथ इन्होंने जो है एक लंबे अरसे से यहाँ पर वो जो है फैसिलिटेट कर रहे थे। और वो दहशतगर्दी की कार्रवाई पाकिस्तान के अंदर आपका सारा जो है KPK के अंदर, और उसके बाद फिर दोबारा वापस चले जाते थे। तो अब जब हमने देखा कि सूरत हाल जो है वो सर के ऊपर से गुजर रहा है पानी, तो ज़ाहिर है हमने इस पर एक्शन किया। ठीक। उसके बाद जो तालिबान रजीम था उन्हें वो बुरा लगा शायद, या वो समझ रहे थे कि जिस तरीके से उन्होंने शायद उनके जहन में है कि रशिया को और अमेरिका को उन्होंने शिकस्त फाश दी है, तो शायद ये पाकिस्तानी फ़ौज को भी वो अपने हलक में निगल सकते हैं। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह जिस तरीके से आपकी अफवाज ने जवाब दिया, उसके बाद चारों जो है उनके जो है दिमाग के जो कोने हैं वो तबक हो गए, रोशन हो गए। तो उसके बाद जो है वो ज़ाहिर है उन्होंने राब्ता किया कतर के साथ, सऊदी अरेबिया के साथ, और हमने तो कहा कि ठीक है जी, हम बिल्कुल इसमें सीज़ फायर भी करना चाहते हैं, और हम चाहते हैं कि हमारे हमसाये से ताल्लुकात ख़राब ना हो। लेकिन आज का जो मुआहदा है, यानी जो कल हुआ, अगर इस मुआहदे का हरगिज़ ये मतलब नहीं है कि TTP वहाँ पर दोबारा जो है वो तालिबान की प्रोटेक्शन लेगी
یا افغان سرزمین پاکستان کے خلاف دہشت گردی میں استعمال ہوگی ٹھیک اور ہم اس امن معاہدے کی وجہ سے خاموش ہوں گے یا سیز فائر کی وجہ سے. یہ ہم نے ان پہ واضح کر دیا ہے کہ اگر آپ کی سرزمین پاکستان میں دہشت گردی کے خلاف استعمال ہوگی یا ایون کہ آپ جو ہے افغانستان کی سرزمین میں ٹی پی کے لوگوں کو فیسیلیٹیٹ کرتے ہیں یا ایون کہ ان کو آپ جو ہے کسی سٹیج پہ سپورٹ بھی کرتے ہیں تو پھر ہم جو ہے دہشت گردوں کے خلاف وہی کارروائی کریں گے جو ہم نے پچھلے ویسے ایک تو ہفتے کے دوران ذبیح کی اللہ ہے. مجاہد صاحب جو ترجمان ہیں انہوں نے اپنا جو پوسٹ کی اس میں انہوں نے کہا ہے کہ ہم معاہدے میں یہ طے پایا ہے کہ جو پاکستان کے خلاف عناصر نبرد آزما ہوتے ہیں افغان طالبان ان کو نہ تو سپورٹ کریں گے نہ اجازت دیں گے. آپ کی اجازت سے میں مزمل صاحب آپ کو شامل گفتگو کرنا چاہوں گا. آپ اس نشست میں موجود تھے. ظاہر بات ہے جو مہاجرین کے کیمپس ہیں وہ سب سے زیادہ خیبر پختونخوا میں، اس کے بعد بلوچستان میں ہیں اور پھر دیگر پاکستان کے علاقوں میں ہیں. وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا سہیل آفریدی صاحب 4 روز ہو گئے ہیں، وہ انہوں نے حلف لے لیا ہے، ابھی کابینہ بھی تشکیل دے رہے ہیں. ویسے آپ کے نام کی گونج ہے کہ آپ اس دفعہ بھی کنٹینیو کریں گے آپ کی پاس پرفارمنس کے سبب. تو آپ سے میں جاننا چاہوں گا، انہوں نے ایک قبائلی جرگہ بلانے کا بھی اعلان کیا ہے 25 اکتوبر کو، یعنی کمنگ سیٹرڈے کو، جس میں انہوں نے کہا ہے کہ تمام جو قبائلی علاقے کے مشران ہیں، ان کے نوجوانان ہیں، سیاسی وابستگیوں سے بالا تر ہو کر وہ آئیں اور اس پر بحث مباحثہ کریں. ایک تو سوال سے بتائیے گا کہ اس میں کیا وے فارورڈ ہو سکتا ہے اور کن خطوط پہ خیبر پختونخوا کی جو موجودہ لیڈرشپ ہے وہ سوچ رہی ہے، اور دوسرا مہاجرین کی وطن واپسی کے حوالے سے خیبر پختونخوا کی حکومت کا کیا آفیشیل ویو ہے؟ جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. انوار بھائی شکریہ، اور میرے دوست جو ہے حذیفہ صاحب بھی، ان کے ساتھ بھی شکریہ. پچھلے ہفتے ہم دونوں نے ایک پروگرام بھی کیا تھا اسی ایشو پہ، جب افغانستان پہ پاکستان نے جو ہے اسٹرائک کیا تھا، اور اس وقت بھی میں نے یہ موقف دیا تھا کہ بالکل اگر آپ کی پوسٹوں پہ حملہ ہوتا ہے تو ہمارا رائٹ بنتا ہے ہم جو ہے ان کو جو ہے جواب دیں، منہ توڑ جواب دیں. اور یہ حذیفہ صاحب اس دن ساتھ تھے، لیکن میرے ساتھ ایک بات یہ بھی بولی تھی کہ ایسا نہیں ہو سکتا کہ آپ صرف جو ہے جواب دیں، اس کے ساتھ مذاکرات بھی ضروری ہیں. جی اس وقت ہمارے پی ایم ایل این کے دوست جو ہیں اس چیز پہ تھوڑا سا وہ سخت ہوئے ہوئے تھے، اور وہ کہتے تھے اب کوئی بات چیت، اور یہ وہ رائٹ آف کر دی تھی. بلکہ اسی پروگرام میں ان کے جو ہمارے وزیر جو ہیں اطلاعات عطا تارڑ صاحب بھی آگے تھے، اور انہوں نے بھی مور لیس یہی پیغام دیا کہ بس اب ہم نے جو ہے لڑائی کرنی ہے، اس کے علاوہ بات چیت نہیں کرنی. لیکن میں اس پہ کنسسٹنٹ تھا اور میں کہہ رہا تھا کہ جی بات چیت کے بغیر دنیا میں کوئی چیز آگے نہیں چلتی. بے شک آپ کی جنگ بھی لگی ہو کسی سے، بات چیت چلتی ہے سائیڈ لائن پہ. اس میں نے مثال دی انڈیا پاکستان کی جو ریسنٹ ہوئی، فلسطین کی دی، یوکرین رشیا کی سب کے سامنے مثال ہے. تو سب سے پہلی بات تو یہ کہ یہ خوش آئند ہے کہ اچھا ہوتا کہ دونوں ممالک بائی لیٹرل مذاکرات کر لیتے، لیکن چلے تھرڈ پارٹی مذاکرات ہو گئے، دعا میں ہوئے، جس کو ہم نے بھی ویلکم کیا. اور آج اس میں ایک پیش رفت بھی ہوئی ہے جو 25 اکتوبر تک کی ہے، اور امید کرتے کہ وہ آگے بڑھے گی. تو اس میں ہم بڑے کلیئر ہیں، کیونکہ ہمارے جو چیئرمین خان صاحب ہیں وہ بھی جو ہیں مذاکرات کی ہی بات کر رہے تھے، اور فائنلی مذاکرات ہی ہوئے. اور یہ موقف جس میٹنگ کا آپ حوالہ دے رہے ہیں، اس میٹنگ میں بھی جو ہے میں نے بذات خود لیا، اور لیڈرشپ وہاں جتنی بھی بیٹھی تھی، عسکری اور سیاسی اور گورنمنٹ جسے کہتے ہیں، اور اس پہ ہم نے یہ موقف لیا تھا. اور اس دن بھی ہم نے کہا تھا کہ ہم یہ ویلکم کرتے ہیں یہ جو بات چیت ہوئی ہے، اور ہم نے ان کو گڈ لک بھی کہا تھا. رہا سوال مہاجرین کی ریپیٹریشن کا، دیکھیں یہ تو ایک آن گوئنگ سلسلہ چل رہا ہے، اور اس پہ بھی ہمارا ایک موقف تھا جو ہم لے کے گئے، اور الحمدللہ اس کی بھی تائید کی اس فورم میں. اور یہ چل رہا ہے خیبر پختونخوا 54 جو ملک میں کیمپس ہیں اس میں سے 43 خیبر پختونخوا میں، یعنی کہ بلک آف اٹ جو ہے وہ خیبر پختونخوا میں. اب تک جو ہے 7 کیمپوں سے جو ہے لوگ واپس جا رہے تھے. اب یکمشت جو ہے وفاقی حکومت نے مزید جو آخری 38 کے 38 جو ہے ڈی نوٹیفائی کر دیا، اور ان کے اندر جتنے لوگ ہیں، چاہے ان کا سٹیٹس، ان کو رجسٹریشن ملی ہوئی تھی، پی او آر تھا، اے سی سی تھا، وہ سب کینسل ہو گیا، اور ان کا سٹیٹس انلیگل ریزیڈنٹ آف پاکستان ہو چکا ہے. ظاہر سی بات ہے اس کے جو ہے غیر یقینی صورتحال جو یہاں پہ لوگ ہیں، یہ تمام چیزیں ہیں. تو اس پہ ہمارا موقف بڑا کلیئر تھا کہ ریپیٹریشن جیسے ہو رہی ہے
وہ چلتی رہے گی، لیکن ایسا نہیں ہو سکتا کہ 38 کے 38 کیمپس جو ہیں وہ ہم ایک ساتھ کریں، اس کے لیے کیپیسٹی بلڈنگ ہے۔ دوسرا جو ہے ہم نے ان آبادیوں کو جو وہ لاکھوں میں، ہزاروں میں بھی نہیں، لاکھوں میں، ان کو سرکار نے زمین دی ہوئی ہے، مکانات دیے ہوئے ہیں، ان کو ٹیوب ویل دیے ہوئے ہیں، ان کے لیے اسکول بنائے ہوئے ہیں، ان کے لیے اسپتال بنائے ہوئے ہیں، اور جو ہے سرکاری پبلک گڈس جسے کہتے ہیں وہ ان کے پاس ہیں، وہ ہمیں باقاعدہ لینی ہوگی۔ پھر کل کو وہ جب ان کا جو ہے خروج ہوگا تو کہیں ایسا نہ ہو کہ قبضہ مافیا کوئی اور مس یوز ہو جائے، لا اینڈ آرڈر ہو جائے، تو اس کے لیے ہمیں اور وفاق کو ساتھ بیٹھنا پڑے گا، اور ایک سموتھ سیلنگ، ایک ایگزٹ پلان کے ساتھ جو ہے آپ پلان جو پہ ہیں کام آپ لوگ ان کی ریپیٹریشن کے حامی ہیں ان پرنسپل؟ ریپیٹریشن تو ہو رہی ہے، مطلب یہ کوئی ابھی فیصلہ نہیں ہو، ریپیٹریشن تو 2-2.5 سال سے ہو رہی ہے، بلکہ اس ریپیٹریشن پہ سب سے بڑا حصہ خیبر پختونخوا نے اس طرح ڈالا ہے کہ جتنے لوگ ریپیٹریٹ ہو رہے ہیں ان کی ٹرانسپورٹیشن کے پیسے، ان کے راستے کے کھانے پینے کے پیسے، ان کی جو ہے راستے کے اخراجات، یہ تمام ہم برداشت کر رہے ہیں۔ شاید یہ وفاق کو شاید نہ نالج میں ہو یہ بات، وہ ہم کر رہے ہیں۔ پھر ہم نے دوسری بات یہ کی کہ دیکھیں ان کو ڈگنیفائی طریقے سے، ڈگنیٹی، ایک وہ آپ کے ملک میں کوئی 30 سال رہے، کوئی 40 سال رہے، کوئی 25 سال رہے، تو ان کو ایک بڑے محترم طریقے سے جو ہے لے کے جانا ہے۔ اب وہاں پہ بارڈرز پہ ایشو ہیں، بارڈر پہ آپ نے ایگزٹ پوائنٹ 1 بنایا ہوا ہے، اس میں اضافہ کریں، 5-6 کریں، تاکہ لوگوں کی لمبی لمبی قطاریں لگ جاتی ہیں۔ پھر وہاں پہ بارڈر میں ایک سے زیادہ ایجنسیز ہیں جو ان کے پروسیس کو وہ کرتی ہیں، وہ 1 ونڈو کریں، تو ان ساری چیزوں کی تائید ہوئی ہے الحمدللہ وہاں پہ۔ اچھا، تو یہ آپ ورکنگ ریلیشن شپ کے حوالے سے بتائیے گا کہ آپ وزیر اعلیٰ تو نہیں موجود تھے نشست میں، آپ وہاں موجود تھے، سہیل آفریدی صاحب نے اسلام آباد ہائی کورٹ سے بھی رجوع کیا ہوا ہے، بانی چیئرمین پی ٹی آئی سے ملاقات کے حوالے سے آپ نے خود کہا کہ تمام جو ریپیٹریشن ہے ان کی جو واپسی ہے اس کے لیے ایک بڑا آپ کو شراکت داری کی ضرورت ہے وفاق اور خیبر پختونخوا کی حکومت کے درمیان، تو کیسے معاملات کو پھر آگے لے جایا جائے گا؟ یہ مزمل صاحب بتائے گا، کیونکہ علی من گنڈپور صاحب تو اس طرح کی میٹنگز بھی آیا کرتے تھے، سہیل آفریدی صاحب نے مشروط کر دیا کہ جب تک سے ملاقات نہیں ہوتی وہ کسی میٹنگ میں نہیں جائیں گے۔ دیکھیں سہیل آفریدی صاحب کی اگر ڈیمانڈ غیر قانونی یا غیر آئینی ہو تو ایک بات ہے نا، اب تو یہ تو بال حکومت کے کورٹ پہ ہے۔ ایک جو ہے وہ پوری دنیا میں قیدی کے بھی رائٹس ہوتے ہیں، وہ تو پارٹی کے چیئرمین ہیں، ایک پاکستان کا ایک بہت بڑا نام ہے، تو ملاقات میں پابندی کس چیز کی؟ جب میں گیا ہوں پچھلے ہفتے مجھے بھی تو ملنے دیا گیا ہے نا، ٹھیک ہے نا، تو ان کو جانے دیں، ملنے دیں، اور وہ باقاعدہ ان کو نامینیٹ کیا ہے، پاکستان کا ینگسٹ چیف منسٹر بنا ہے، اور ہی نیڈس ٹو ٹیک ہز بلیسنگ پلس ڈائریکشن۔ تو حکومت کی بال کورٹ پہ، اگر حکومت ضد کرتی رہے گی اس طریقے سے تو اچھی بات نہیں ہے۔ اور دوسری بات یہ کہ وہ بائیکاٹ بھی کر سکتے تھے، لیکن انہوں نے نہیں کی، انہوں نے خیبر پختونخوا کی نمائندگی بھیجی، اور میں پروٹیسٹ جا بھی سکتے تھے نہیں، وہ تو انہوں نے یہ پہلی کنڈیشن یہ رکھی تھی۔ میں حکومت کو بھی اپریشیٹ کروں گا، وزیر اعظم صاحب نے جب میٹنگ کا ابتدائیہ دیا اس میں انہوں نے کہا کہ میں نے فون کیا، ان کو مبارکباد دی، اور آج وہ نہیں آئے، انہوں نے اپنا ایک نمائندہ بھیجا جس میں میرا نام لیا باقاعدہ۔ اور اس کے بعد میں آپ کو ایک بات بتاؤں کہ اس میٹنگ میں سب سے زیادہ بات کرنے کا مواقع بھی مجھے دیا۔ فائدہ ہوتا ہے اس کا مطلب میٹنگز میں شمولیت کے فوائد زیادہ ہے۔ میں ذرا اس پہ بات کر لوں ملاقات کے حوالے سے جو آپ نے بات کی تھی، حذیفہ صاحب بتائیے گا، مزمل صاحب کہہ رہے ہیں کہ ملاقات کروا دی جائے، جو ہے حقوق ہوتے ہیں، ظاہر بات ہے خان صاحب اس وقت کنوکٹڈ ہیں، پرزنر ہیں، ان سے ملاقاتیں ہوتی ہیں، مزمل صاحب کی ملاقات ہوئی، ان کی ہمشیراؤں کی ملاقات ہوتی ہے، ان کی لیڈرشپ کی ملاقات ہوتی ہے، کیا کہیں گے حذیفہ صاحب اس حوالے سے؟ ویسے انہوں نے اسلام آباد ہائی کورٹ سے رجوع کر لیا ہے۔ جی بہت شکریہ جی، مزمل صاحب جو ہے میں ان کی بڑی قدر کرتا ہوں، بہت عزت قابل آدمی ہیں، اور پاکستان تحریک انصاف کے اندر ان چند آوازوں میں ہیں جو انتہائی تحمل اور تدبر سے بات کرتے ہیں، اور اپنی بات بھی بتا دیتے ہیں، اور تلخی بھی کم سے کم ہوتی ہے۔ جی آج بھی انہیں اپریشیٹ کرنا بنتا ہے کہ وزیر اعظم صاحب کی میٹنگ میں گئے، انہوں نے اس بات کو بھی اکنالج کیا کہ انہیں زیادہ آڈینس دی گئی، اس کے علاوہ جو باتیں انہوں نے کی، اس طرح کی باتوں سے ایک تو دیکھیں جی غلط فہمیاں ختم ہوتی ہیں، اور ظاہر ہے حکومت، فیڈرل گورنمنٹ کی میں بات کر رہا ہوں، حکومت ہی ہوتی ہے۔ اگر کسی سٹیج پر کسی ادارے سے بھی کسی جماعت کا کوئی اعتراض چل رہا ہو تو حکومت اپنی ڈسکریشن ایکسرسائز کر دیتی ہے اس طرح کے رویے کو دیکھتے ہوئے، اور حکومت اپنا رول پیدا کرنا شروع کر دیتی ہے۔ ایک تو مزمل صاحب نے جس دھیمے انداز میں اور جس محبت سے بات کی ہے، میں سمجھتا ہوں کہ انشاءاللہ تعالی میں وزیر اعظم سے بھی گوش گزار کروں گا کہ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا کی ملاقات کے لیے جو فیڈرل گورنمنٹ اپنی
جو ایک برج کا کردار ادا کر سکتی ہے. ظاہر ہے وہ پنجاب میں ہے، جو اڈیالہ جیل ہے، سارے انتظامات پنجاب حکومت تو نے وہاں بھی کرنے ہیں. آپ ہی کی حکومت اور ہے نا باقی سر؟ جو کنسرن کوارٹرز ہیں، نہیں دیکھیں آپ کو پتہ ہے زیادہ کہ جی پنجاب میں ایک انڈیپینڈنٹ چیف منسٹر ہیں، وہ اپنا کام کر رہی ہیں. لیکن وزیر اعظم نے اپنے قلم سے نہیں کرنا نا جی. کسی کو کہنا جو ہے چاہے اپنی حکومت ہی کیوں نہ ہو، ٹھیک. ایک ظاہر ایک ڈفرینٹ کام ہوتا ہے. ایک کام پریزیڈنٹ زرداری صاحب نے خود کرنا، اور ایک انہوں نے کہنا مراد علی شاہ کو، تو ایک ڈفرینٹ بات ہوتی ہے. ایک بات تو یہ، اور دوسری بات یہ کہ بالکل مزمل صاحب اس دن بڑا زور دے رہے تھے اور اسی دھیمے انداز میں کہہ رہے تھے کہ یہ مذاکرات ہونے چاہیے. لیکن میں نے ہمیشہ میرا سٹائل دیکھا ہے، آپ لوگوں نے بھی، اگر کہیں میں غلطی کروں، جس طرح سہیل افریدی کے حوالے سے جو ہمارے تبصرے و تجزیے درست ثابت نہیں ہوئے، میں نے تو کئی جگہوں سے بیٹھ کے اسے ایڈمٹ کیا ہے، اور میں نے ایڈمٹ کیا کہ ہماری کیلکولیشن جو ہے وہ درست ثابت نہیں ہو سکی. لیکن اس دن میں یہ سمجھا ہوں بات کا مقصد کہ آپ ہمیں ٹی ٹی پی سے مذاکرات کرنے کا کہہ رہے ہیں. افغانستان سے اگر آپ نے مذاکرات کی بات کی تھی، جو کہ آج ہو بھی گئے نکل، تو اچھی بات ہے اور ہمارے فائدے میں ہے یہ بات. ٹھیک. اور اگر آپ کا یہی نقطہ نظر تھا تو ہم اس کا اپریشیٹ کرتے ہیں، اور اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے کہ افغانستان میں ظاہر ایک خود مختار حکومت ہے، بات جی چیت کے بالکل. بغیر بات آگے بڑھ ہی نہیں سکتی. ایگزیکٹلی. اور اگر آپ کی یہ تجویز تھی جو کہ اس وقت ہم نہیں سمجھ پا رہے تھے، ہمارے کوئی اور وزیر نہیں سمجھ پا رہا تھا، تو میرے خیال سے آپ کی بات میں وزن تھا، تو اس پہ عمل ہوا ہے. اور ٹھیک. میں سمجھتا ہوں کہ اس سے آگے اب ہمیں بڑھنا ہوگا. اگر کے پی کی حکومت بھی کوئی اس میں کردار ادا کر سکے کہ افغان طالبان ہی اگر پاکستان میں امن کے حوالے سے کوئی رول پلے کریں، ادروائز جو ہے وہ ڈسٹنس اختیار کر لیں ٹی ٹی پی کے حوالے سے. کیونکہ ہمارا کوئی مقصد نہیں ہے کہ ہم لازمی ہی آپریشن کر ہی جو ہے جو تحریک انصاف کی حکومت ہے اس کے اگینسٹ جا کر ہی کوئی کام کریں. مقصد تو یہ ہے کہ سب سے زیادہ دہشت گردی سے جو صوبہ متاثر ہو رہے خیبر پختونخوا ہیں، اور خیبر پختونخوا کے اندر امن جو ہے وہ قائم ہو سکتا ہے بات چیت کے ذریعے، یا افغان طالبان اس میں رول پلے کر سکتے ہیں. اس سے اچھی کوئی بات ہی نہیں ہے. ٹھیک. باقی جہاں تک بات پھر میں دوبارہ ریپیٹ کر دیتا ہوں جو آپ نے کی ہے کہ بانی تحریک انصاف سے وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا کی ملاقات ہونی چاہیے. میں سمجھتا ہوں کہ اس حوالے سے انشاءاللہ تعالی آئندہ 2-3 روز میں مثبت اقدامات ہمیں نظر آپ آئیں دیکھنے گے. کو ملیں گے. انشاءاللہ ٹھیک. تعالی ہم کریں گے اسے انشاءاللہ تعالی. اوکے. اور کوئی اس میں مضحکہ نہیں ہے، لیکن مقصد کہنے کا یہ ہے کہ بات وہی ہوتی ہے جو آپ تلخی میں بھی کر سکتے ہیں اور نرمی میں بھی کر سکتے ہیں. اگر مزمل اسلم صاحب جیسے لوگوں کو آگے کریں تو میرے خیال سے سارے مسئلوں کا حل نکل آئے گا. مزمل صاحب، یہ تو یہ آپ کے قابل لوگ بھی ہیں، ایکسپرٹ بھی ہیں، یہ آپ اپنی کے فیلڈ کے ایکسپرٹ بھی ہیں. حذیفہ جی صاحب جو ہیں وہ آپ کی تعریف کر رہے ہیں. یہ تعریف آپ کے لیے اچھی ثابت ہوگی پارٹی میں، یا یہ اس کا کوئی فال آؤٹ بھی ہو سکتا ہے؟ دیکھیں ہم دونوں نے جب ناقد ہوں پچھلے بہت ہفتے بڑا، پروگرام ان کیا. کی بھی شاید کسی بات کا ناقد ہوں، لیکن میں ان کی گفتگو اس کے ان کے انداز کو سراہ رہا ہوں. اور میرے جی جی خیال جی. سے اگر کوئی بندہ شیریں انداز میں بات کر رہا ہو لیکن اپنی پارٹی کا موقف صحیح انداز میں رکھ رہا ہو تو ہاں، اس اس کو میں کوئی اپریشیٹ کرنا مذاکرہ نہیں چاہیے. ہے. میں تو ایک لائٹر ویٹ میں شیئر کی تھی بات. جی مزمل صاحب. نہیں دیکھیں، پہلی بات تو یہ کہ میں بڑی مہربانی کہ یہ ہمارے لیے وزیر اعظم صاحب سے بات کریں گے، اور میں بڑا پازیٹیو ہوں. مجھے اس میٹنگ سے احساس یہ ہوا ہے جو وزیر اعظم صاحب نے بھی بولی بات کہ میں خیبر پختونخوا کے وزیر اعلیٰ کے ساتھ، نئے وزیر اعلیٰ کے ساتھ کام کرنے کے لیے اچھے طریقے سے آگے جو ہوں، مطلب میں دعوت دیتا ہوں. اور مجھے امید بھی ہے کہ اس ہفتے ملاقات ہو جائے گی. بات یہ ہے کہ صرف مسئلہ پتہ ہے کیا ہے جو میں نے دیکھا ہے کہ گولز ان کے اور ہمارے سب کے میوچل ہیں، اچھا. لیکن جو ہے نا اپروچ میں جو ہے نا اس میں جو ہے نا اتفاق نہیں ہے. اچھا، اب وہ جب ہم اپنی اپنی اپروچ بتاتے ہیں تو وہ جو ہے تلخی ہو جاتی ہے. اب وہ جب تلخی ہوتی ہے تو اس کا سب سے زیادہ مزہ جو ہے میڈیا والے لے لیتے ہیں، ٹھیک ہے نا، ان کی ٹی آر پیز بنتی ہیں، یہ ہوتا ہے وہ ہوتا ہے. تو بات صرف یہ ہے کہ کون چاہے گا کہ جی ہمارے ملک میں ہمارے کسی سویلین کی شہادت ہو، ہمارے کسی فوجی کی شہادت ہو. تو یہ بھی وہ نہیں چاہتے، ہم بھی یہ نہیں چاہتے. اس دن بھی ہم نے بولی بات کہ جی جو کولیٹرل ڈیمیج ہے، دہشت گردی کے ساتھ کوئی ہمدردی نہیں ہے، دہشت گرد کے ساتھ کوئی ہمدردی نہیں ہے. پاکستان کی جو سوورینٹی پامال کرے اس کے ساتھ کوئی ہمدردی نہیں ہے. لیکن جو سب سے امپورٹنٹ بات ہے جس کے لیے ہمیں بٹھایا گیا ہے، جو ہے حذیفہ صاحب کی پارٹی کو بٹھایا گیا ہے، وہ عوام کی جان و مال کا تحفظ. اس میں جو ہے ہمیں اس کے لیے کس طریقے سے جانا ہے، عوام کو ناراض نہ کریں، عوام کے اندر جو ہے غصہ نہ ہو. اب وہ ہم اس غصے کو یہاں بیٹھ کے فیس کر رہے ہوتے ہیں، ٹھیک ہے نا. اور وہ جب وہ غصہ جب ہمارے پاس آتا ہے، ہمیں جب ان کا پریشر آتا ہے، جب ان کی بھی شہادتیں ہوتی ہیں، تو آبویسلی پھر ہم جب وہ کوئی بات ایسی کرتے ہیں تو اس سے ایسا تاثر جاتا ہے کہ شاید ہم جو ہے نا حکومت کے یا فلاں چیز کے
جو ہے ان کی مخالفت کر رہے ہیں. ہمارا مقصد صرف یہ ہے کہ جی منیمائزیشن کولیٹرل ڈیمیج کم سے کم. ایک اور میں آپ سے سوال کرنا چاہوں گا, نئے وزیر اعلیٰ نے کہا ہے کہ وہ روٹین کا کام کرنے نہیں ہے, وہ تبدیلی کے لیے آئے ہیں. تو سر آپ کی تو حکومت, مطلب کہ علی امین گنڈپور صاحب کے بھی آپ مشیر تھے, وہ تو چل رہی ہے, تو اس کی ایکسٹینشن ہی ہے نا. تو کیا وہ تبدیلی اس وقت نہیں آ سکی تھی جو اب سہیل آفریدی صاحب کہتے ہیں کہ اب میں تبدیلی لے کر آؤں گا؟ دیکھیں بات یہ ہے کہ جب آپ کوئی میچ کھیلتے ہیں تو اس میں ایک کھلاڑی تو پورا میچ نہیں جتاتا, وہ میچ وننگ پرفارمنس دیتا ہے. ٹھیک ہے جی, کھلاڑی آؤٹ ہوتا ہے تو دوسرا آتا ہے نا. ہاں میچ وننگ پرفارمنس دیتا ہے ایک. تو علی امین صاحب نے جو ہے نا 50 تو مار دیے, 100 کے قریب تھے, وہ آؤٹ ہوئے. اب سہیل آفریدی نے وہاں سے لے لیے. آؤٹ کس نے کیا؟ آؤٹ کس نے کیا؟ میں فنیشنگ لائن پہ پہنچاؤں گا چیزیں, اور وہ تبدیلی ہوگی. اچھا, یہ کرکٹ کی اصطلاح دی ہے حذیفہ صاحب, اس پہ کمنٹ کیجئے گا, پھر میں نے ایک بریک لینی ہے. وہ کہہ رہے ہیں وہ بیٹنگ آرڈر چینج کر دیتے ہیں. میں اپنی جماعت میں بھی, یعنی خیبر پختونخوا چیپٹر, ہمارا پیپلز پارٹی جو ہے, ہماری اتحادی ANPO فضل الرحمان صاحب کا گروپ ہو, میں تو جب یہ سارا معاملہ ہو گیا, میں تو پہلے دن سے اس میں تھا کہ اگر تحریک انصاف کے بانی نے اپنی جماعت سے وزیر اعلیٰ تبدیل کرنے کا فیصلہ کیا ہے, ان کی جماعت وہاں پر میجورٹی میں ہے, 90 MPs میں سے ایک MPA بھی آگے پیچھے ہونے کا امکان نہیں تھا, کس سے کوئی بات چیت نہیں تھی, اتنا بڑا میس کریٹ کرنے کی ضرورت ہی نہیں تھی. اور ان کی اپنی جماعت کے اندر, یعنی سیاست تو یہ ہوتی ہے کہ ان کی اپنی جماعت میں ہونے والی جو تبدیلی ہے اور تلخی ہے, اس کو ہم کسی پولیٹیکل گین کے لیے استعمال کرتے, چاہے کہ ہم اس کا حصہ بن گئے, اور اس سے ظاہر ہے کوئی شک نہیں کہ تحریک انصاف نے گین کیا, پولیٹیکلی انہیں فائدہ ہوا. اب یہ ان کے اوپر منحصر ہے کہ اگر انہوں نے اپنا بیٹنگ آرڈر چینج کیا ہے یا کسی اور کو بانی تحریک انصاف نے موقع دیا ہے, تو ٹھیک ہے, وہ آئے ہمارے ساتھ مل جل کر کام کریں. اور مجھے مزمل صاحب کی باتوں سے یہ گمان ہو رہا ہے کہ جس طریقے سے یہ مرکز میں ظاہر آئے تھے تو بانی تحریک انصاف اور اپنے وزیر اعلیٰ کے حکم پر, ان کی اجازت سے ہی آئے ہوں گے, اور ظاہر ہے ان کو ہمیشہ وہ فرنٹ پر رکھتے ہیں. تو میرے خیال سے اگر اس طرح کے لوگوں کو مرکز سے بات کرنے کے لیے مختص کیا جائے گا, کیونکہ میری مزمل صاحب سے زندگی میں نہ کبھی کوئی ملاقات ہے, میری ان سے 2 دفعہ پچھلے ٹاک شو میں ہوئی ہے, یا ایک اور ٹاک شو کہیں ہوا ہوگا, یا آج کہیں ہو رہی ہے, لیکن گفتگو سے پتہ چل جاتا ہے, انسان کی قابلیت کا اندازہ ہو جاتا ہے, اور ظاہر ہے کہ فائنینشیل ایکسپرٹ ہیں بہت بڑے. تو میرے خیال سے اگر مرکز سے بہت ساری چیزیں ان کی, ذرا جو میجر ایشوز ہیں جن میں بانی تحریک انصاف کی رہائی ہے, عدالتوں میں معاملات ہیں, وہ اپنی جگہ پر, لیکن ظاہر ہے جو صوبے کا ورکنگ ریلیشن شپ مرکز کے ساتھ ہے, کوئی فائنانس کے ایشوز ہیں, باقی چیزیں ہیں, کوئی NFC ایوارڈ کی چیزیں ہیں, اس کو میرے خیال سے یہ اپنے صوبے کی عوام کی بہتری کے لیے استعمال کر سکتے ہیں, اپنی اس جو طرز گفتگو ہے, اپنی ایکسپرٹیز کو. اور سب سے بڑھ کر یہ کہ جو ان کو مسائل کا سامنا ہے وہاں پر, لا اینڈ آرڈر تو ایک ایشو ہے, صحت کے شعبے میں ہوگا, ایجوکیشن کے شعبے میں ہوگا. ظاہر ہے لا محالہ خیبر پختونخوا پنجاب کی طرح اس طرح بڑا صوبہ نہیں ہے, وسائل کی کمی ہو سکتی ہے, مرکز سے فنڈنگ کے معاملات ہوں گے, تو ظاہر صوبے کے عوام نے مینڈیٹ دیا ہے, تو ہمیں بھی خوشی ہوگی اگر ہم سے یہ کوئی پازیٹیو فائدہ لیں گے اور نیگوشیٹ کر کوئی چیز لے کر جائیں گے, اپنے صوبے میں ڈیلیور کریں گے. سر ایک چھوٹا سا وقفہ شامل کریں, وقت کے بعد دوبارہ لوٹ کے آتے ہیں. ویورز ہمارے ساتھ رہیے گا. ویلکم بیک ویورز. ہمیں جوائن کیا ہوا ہے حذیفہ رحمان صاحب نے, وزیر مملکت ہیں. مزمل اسلم صاحب ہیں جو سابق مشیر ہیں خیبر پختونخوا برائے خزانہ, اور اب ہمیں جوائن کیا قربان بلوچ صاحب نے, سینئر اینالسٹ ہیں, جرنلسٹ ہیں. قربان بلوچ صاحب السلام علیکم. جی السلام علیکم. قربان بلوچ صاحب, بریک پر جانے سے قبل بڑی اچھی گفتگو ہو رہی تھی مزمل اسلم صاحب اور حذیفہ صاحب کے درمیان, اور شراکت داری کی بات ہو رہی تھی, بہتر اشتراکی عمل, بہتر تعلقات کی بات ہو رہی تھی, افغان مہاجرین کی چاہے واپسی کا معاملہ ہو یا صوبے میں امن و امان کے قیام کے حوالے سے. آپ کس طرح دیکھ رہے ہیں, صوبہ خیبر پختونخوا میں تبدیلی آئی ہے اور نئے وزیر اعلیٰ ہیں, آپ سمجھتے ہیں کہ معاملات میں بہتری آئے گی یا وہیں پر رہیں گے آپ کے صافیانہ تجزیے میں جو اس سے پہلے تھے جس پہ تناؤ اور کھچاؤ پایا جاتا تھا؟ جی میں سمجھتا ہوں کہ بہت مثبت تبدیلی آ رہی ہے, اور تبدیلی مزید آئے گی, کیونکہ آج وزیر اعلیٰ سہیل آفریدی کا جو بیان دہشت گردی کے حوالے سے یا پاکستان کے خلاف جارحیت کے حوالے سے آیا ہے, وہ کافی مثبت انڈیکیٹرز ہیں. انہوں نے یہ واضح کیا ہے کہ پاکستان کے خلاف کسی بھی جارحیت کا منہ توڑ جواب دیا جائے گا, اور PTI یا KPK حکومت اس حوالے سے
अस्करी क़यादत के साथ है, फौज के साथ है। मैं समझता हूं कि ये बहुत एक पॉजिटिव मैसेज है जिस तरह तब्दीली केपीके में आई है, और उम्मीद की जा रही है कि वफाक और केपीके के दरमियान जो इस तरह के अमल है वो उसके मुस्बत नताइज आएंगे। वजीर आजम शहबाज शरीफ ने फोन करके वजीर आला बनने पर सोहेल अफरीदी को मुबारकबाद दी थी, और उसके बाद 2 इजलास हुए हैं जिसमें केपीके की नुमाइंदगी की गई है, और मैं समझता हूं कि आने वाले दिनों में जो आला सतही इजलास होंगे उसमें वजीर आला सोहेल अफरीदी बजाते खुद भी शिरकत करेंगे। तो पाकिस्तान के लिए ये सियासी जो अमल है, इस्तेकाम का अमल है, वो मजीद बेहतरी की तरफ बढ़ेगा। और जो पाकिस्तान के हवाले से जो अफगानी उमूर हैं या जो टीटीपी के साथ इश्यूज हैं या अफगान इंतजामिया के साथ इशू है, इसके लिए बहुत जरूरी है कि पाकिस्तान के जो स्टेक होल्डर्स हैं, सूबाई हुकूमतें, वज़राए आला और अस्करी क़यादत, सिविल क़यादत, ये एक पेज पे हों तो पाकिस्तान की कामयाबी यकीनी है, पहले भी यकीनी है, लेकिन अब मजीद उसके मुस्बत नताइज निकलेंगे। और चलते चलते ये बता दीजिएगा, कुर्बान बलूच साहब के मुज़म्मिल साहब का कहना था कि मुलाकात जो है वो वज़ीर आला साहब ने खुद भी कहा है मुलाकात, और उनको यही उम्मीद है कि आने वाले वीक में जो कल से स्टार्ट हो रहा है उनकी इस्लामाबाद हाई कोर्ट में रिट पिटीशन भी है, मुलाकात हो जाएगी ताकि उनको गाइडलाइंस भी मिल जाएंगी, और जो हुकूमत साजी का मरहला है, काबीना जो बनानी है सूबाई, उसकी तकमील में जो है वो हतमी तौर पर पेशरफ्त हो पाएगी। जी मैं समझता हूँ कि अभी तक जो डेवलपमेंट हुई है, जिसका मैंने जिक्र किया, जिसका आपने जिक्र किया, या मुज़म्मिल साहब जो इसका जिक्र कर रहे हैं, तो ये मुलाकात होने में कोई हर्ज नहीं है, मुलाकात होनी चाहिए। और पीटीआई के जो कायद हैं या सरबराह हैं, और उसके साथ वज़ीर आला केपीके सोहेल अफरीदी मुलाकात करना चाहते हैं, कोई गाइडलाइन लेना चाहते हैं, तो ये अच्छा अमल है। और मैं समझता हूँ ये मुलाकात हो ताकि ये जो भी कोई बहाना है वफाकी हुकूमत और केपीके के दरमियान जो इस तरह के अमल का, ये बेहतर तरीके से आगे बढ़े। जो इजलास हो रहे हैं और क्रूशल इश्यूज हैं, खास करके अफगानिस्तान के हवाले से, इसके हवाले से केपीके हुकूमत का ऑन बोर्ड होना, एक पेज पर होना वफाक के लिए, रियासत पाकिस्तान के लिए बहुत जरूरी है, बहुत जरूरी। बहुत शुक्रिया, थैंक यू वेरी मच कुर्बान बलूच साहब, आपका बहुत शुक्रिया। मुज़म्मिल असलम साहब, सर थैंक यू सो वेरी मच, और हुज़ैफा रहमान साहब, आपने भी हमें ज्वाइन किया। व्यूअर्स, चलते चलते एक पॉजिटिविटी के साथ हम प्रोग्राम को क्लोज कर रहे हैं, चाहे वो पाकिस्तान अफगानिस्तान के अमन की बात हो या सूबा खैबर पख्तूनख्वा और वफाकी हुकूमत के दरमियान ताल्लुकात और आगे बढ़ने के मुमकिनात के हवाले से। हमारे प्रोग्राम का स्पेल अपने अख्ताम को पहुँचते, अपने फीडबैक दीजिएगा। नेक्स्ट वीक तक मुझे सैयद अनवारुल हसन और प्रोग्राम सच की टीम को इजाज़त दीजिए। अपना बहुत सा ख्याल रखिए। अल्लाह नेगहबान। दुरुस्त।